स्वागत है, इस्तकबाल है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल अल-फलाह कोचिंग सेंटर में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग यूजीसी नेट का सिलेबस समझेंगे। यूजीसी नेट का सिलेबस, उससे पहले ये समझते हैं कि यूजीसी नेट क्या है। अगर आप पीजी यानी एमए या एमएससी या एमकॉम कुछ भी कर लिए हैं, बीए के बाद यानी ग्रेजुएशन के बाद पीजी होता है, कर लिए हैं तो या अपेयरिंग में है तो आप यूजीसी नेट एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। जिस तरह से 1 to 5 के लिए सिटेट होता है, 6 to 8 के लिए सिटेट होता है, टीचर बनने के लिए 1 to 5 6 to 8 टीचर बनने के लिए सिटेट होता है, और 9, 10, 11, 12 के लिए स्टेट का एग्ज़ाम होता है टीचर बनने के लिए। उसी तरह प्रोफेसर बनने के लिए आप यूजीसी नेट का एग्ज़ाम दे सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर पहले बनिएगा, फिर प्रोफेसर। इसमें समझने वाली बात यह है कि बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे दोस्त अहबाब हमारे ऐसे होते हैं जो किसी वजह से बीएड या डीएलएड नहीं कर सकते हैं, नहीं कर पाए, और उसको कोई मशगूली रही होगी, कोई परेशानी रही, तो वो बीएड या डीएलएड नहीं कर पाए, यानी टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स नहीं कर पाए। तो उसके लिए बेहतर होता है यूजीसी नेट। वो एमए करके यूजीसी नेट में एमए या फिर आलिम के बाद जो फाजिल होता है वो फाजिल दे करके यूजीसी नेट में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं यूजीसी नेट का। या आप एमए फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या सेकंड सेमेस्टर में हैं, आप एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप लास्ट ईयर में हैं तब बैठें तो और बेहतर होगा। और एमए का रिजल्ट आते फाइनल होते होते आपका यूजीसी नेट का ही फाइनल हो जाएगा एक साथ, तब जो है आप एलिजिबल रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, सिलेबस को देखते हैं। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि बहुत सारे अहबाब, बहुत सारे दोस्त हमारे ऐसे हैं जो डीएलएड या बीएड नहीं कर सकते हैं, नहीं कर पाए, तो वो टीचर बनने के लिए सोचते हैं कि टीचर बन ही नहीं पाएंगे। नहीं, आप टीचर क्या, आप टीचर के भी टीचर, बड़े टीचर यानी प्रोफेसर बन सकते हैं आप, जो है यूजीसी नेट दे करके। यूजीसी नेट उर्दू, हिंदी, इंग्लिश किसी सब्जेक्ट से दे सकते हैं आप। यूजीसी नेट का एक खूबी इसमें यह होता है, इसका सिलेबस में मुख्य तौर पर पहले हम समझते हैं सिलेबस क्या है। मुख्य तौर पर सिलेबस को समझें तो इसमें जो होता है वो जो होता है 300 नंबर का एग्ज़ाम होता है। कितना नंबर का? 300 का। 300 नंबर का एग्ज़ाम होता है। इसमें प्रश्न 150 होता है और एक प्रश्न का 2 नंबर मिलता है, यानी 300 नंबर। अब जिस सब्जेक्ट से आप यूजीसी नेट देंगे उस सब्जेक्ट, मान लिया उर्दू से दिए तो उर्दू का 100 क्वेश्चन रहेगा, 200 मार्क्स उर्दू से हो गया आपको, और 50 नंबर जो है जनरल है, जिसमें बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। इसमें मैथ भी है, क्या बोलते हैं उसको, टीचिंग एप्टीट्यूड भी है, उसके बाद जो है इसमें जीके वगैरह भी है, मतलब जनरल साइंस वगैरह है ना। 10 यूनिट रहता है उसमें भी, और पेपर 1 पेपर 2 दो होता है इसमें। पेपर 1 में 10 यूनिट, पेपर 2 में 10 यूनिट। पेपर 1 वही जनरल, पेपर 2 उर्दू या हिंदी या इंग्लिश जो सब्जेक्ट है। तो अभी हम पेपर 2 उर्दू, यानी उर्दू से जो यूजीसी नेट में क्या क्या पूछा जाता है, क्या सिलेबस है, उसको समझेंगे हम लोग। तो चलिए शुरू करते हैं और समझने का कोशिश करते हैं। यूजीसी नेट की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो आप जो है नूरी एकेडमी नाम से एक यूट्यूब चैनल चलता है, बहुत फेमस है, उनसे पढ़ सकते हैं आप। और उनकी किताब अताए उर्दू बहुत फेमस किताब है, उससे मुस्तफ़िज़ हो सकते हैं।
میں بھی UGC نیٹ کا تیاری کے بارے میں سوچا ہوں، کچھ تیاری کر لیں، اور میں یہ سوچا ہوں کہ کچھ ہمارے احباب دوست وغیرہ کو بھی اس کی جانکاری دے دیں، تاکہ وہ بھی اگر چاہیں تو تیاری کر سکتے ہیں۔ عطائے اردو جو نوری اکیڈمی نام سے ایک یوٹیوب چینل چلتا ہے، بہت فیمس ہے۔ ان کا نام ہے عطاء الرحمن صاحب، جو ہے پروفیسر ہیں اور ڈاکٹر بھی ہیں، بہت ہی اردو کے جانکار ہیں، ڈاکٹر عطاء الرحمن نوری۔ تو اس میں 10 یونٹ ہوتا ہے۔ یونٹ 1 ہوتا ہے، یونٹ 1 میں ہوتا ہے باب اول تاریخ زبان اردو۔ اس میں اردو کے ابتدائی نام، زبان کے 8 خاندان ہے نا، پراکرت کی اقسام، اپبھرنش، یہ سب کو پڑھنے کو اب ملے گا۔ سارا دیکھ سکتے ہیں سب سلیبس۔ اگر اس کو PDF چاہیے تو میرے ڈسکرپشن میں نمبر دیا رہے گا، وہاں سے آپ کانٹیکٹ کریں گے، ہم اس کا PDF آپ کو سلیبس کا بھیج دیں گے۔ تو ایک یونٹ ہو گیا۔ ہم یونٹ پہلے سمجھا دیتے ہیں کون کون یونٹ ہے۔ یونٹ نمبر 2 میں دیکھیے، یونٹ 1 دیکھ لیے کہ باب اول میں تاریخ زبان اردو ہے نا، اس میں کیا کیا ٹاپک ہے وہ بھی دیکھ لیجیے آپ، زبان کی تعریف ہے، یہ سب ہے نا۔ یونٹ 2 میں باب اردو شاعری اصناف۔ شاعری اصناف وہی نظم وغیرہ ہے نا، قصیدہ، نظم، کیا بولتے ہیں، مثنوی، یہ سب آئے گا اس میں ہے نا، ملا وجھی کی مثنوی، یہ سب ہے نا، دیکھ رہے ہیں۔ یونٹ 3 یعنی باب سوم اردو غزل، 350 سالہ سفر، اردو کے اہم غزل کو شاعر ولی دکنی ہے نا، میر تقی میر، اس کے بارے میں پڑھیں گے، مومین کے بارے میں۔ یہ بہت لمبا سلیبس ہوتا ہے، کوشش کرنے والے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، محنت کریں گے تو بہت آسان ہے۔ یہ ہے یونٹ 4 میں باب چہارم اردو نظم کے بارے میں پڑھیں گے، اس میں ہے نا، نذیر اکبر آبادی کی نظم، اردو نظم کا ارتقاء ہے نا، نظم معرہ، سب آدمی نامہ، بنجارہ، محمد حسین آزاد کا نظم، بہت سارے نظم ہیں، محمد الطاف حسین کا۔ اس کے بعد باب پنجم میں اردو داستاں اور داستاں پڑھیں گے، ڈرامہ پڑھیں گے ہے نا۔ اس میں ملا وجھی کا داستاں ہے، سبیرس ہے نا۔ اس کے بعد کربلا کتھا پڑھیں گے، میر امن دہلوی کا پڑھیں گے داستاں۔ میر امن دہلوی کا داستاں تو آپ پڑھیں گے 12th میں بھی ہے نا۔ اس کے بعد 6 باب ہے ناول اور افسانہ، اس کو پڑھیں گے، ناول کی تعریف، افسانہ وغیرہ پڑھیں گے۔ 7واں باب میں ہے تنقید ہے نا، اور 8واں باب میں ہے نا غیر افسانوی نثر۔ اس میں جو ہے سوانح نگاری، علامہ شبلی نعمانی کے اردو کے اہم سوانح نگار ہے نا، اختر الامام خود نوشت، اس کے بعد آل احمد سرور خود نوشت، خواب باقی ہیں، مسعود حسین، یہ سب کے بارے میں پڑھیں گے ہم لوگ۔ آگے ہے باب نحو اردو کے ادبی دبستہ، ادارے، تحریکات، رجحانات پڑھیں گے، دبستہ دہلی، دبستہ لکھنؤ، یہ سب پڑھیں گے۔ بہت لمبی صرف فورٹ ولیم کالج کا آغاز و ارتقاء، ساری چیز پڑھیں گے۔ 10 میں باب دہم اردو کی دیگر شعری اور نثری اصناف، یعنی جتنا وہاں پر پڑھ چکے ہیں، چھوٹ گیا شعری نثری اصناف، وہ باب 10 میں پڑھیں گے، 10واں یونٹ میں پڑھیں گے۔ تو یہ جو ہے کیسا لگا ویڈیو آپ ضرور بتائیے گا۔ ہم نے سوچا کہ ہمارے دوست احباب بہت سارے ہیں جس کو جانکاری ہے بھی، تو جانکاری ہے تو سبھی کو کچھ نہ کچھ، لیکن پورے طور پر کس سے پڑھنا، کیسے پڑھنا، یہ جانکاری نہیں مل پا رہی ہے، تو میں سوچا بتا دوں۔ تو آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ، تھینک یو۔ اور جو لوگ ویڈیو ہمارا دیکھ رہے ہیں، ہم اس سے ادباً التماس کریں گے، گزارش کریں گے کہ پلیز کرپیا کر کے، مہربانی کر کے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور جہاں تک ہو سکے چینل سبسکرائب کریں۔ اسی طرح کا انفارمیٹیو ویڈیو ہم آپ کو وقت پر، سمے پر دیتے رہیں گے۔
ہے نا. اس میں جو ہے کہ باب دہم میں حمد، مناجات، نعت، منقبت، ردیف، قافیہ، رباعی، قطع، شرح، اصول، رختی، واسوق، تضمین، مستزاد، مثلث، مربع، مخمس، مسدس، مسمن، یہ سب پڑھیں گے ہم لوگ. تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. جب تک کے لیے بائے. تھینک یو، آل دا بیسٹ، شکریہ.